ناظرین السلام علیکم میں اس وقت کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں موجود ہوں بارش کی وجہ سے پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا اور لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا یہاں گٹر کا پانی اور کچرا بھی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو چکا ہے اور ہر کوئی پریشانی کے عالم میں اپنے گھر کے باہر کھڑا ہے ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کچرا بارش اور گٹر کا پانی اپنے گھروں سے نکال رہے ہیں اور یہاں کی گلیوں اور سڑکوں کے بہت برے حالات ہیں ناظرین میں اس وقت کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں موجود ہوں اور یہاں کی گندگی اور غلاظت کی وجہ سے کھڑے ہونے میں بہت مشکل پیش آ رہی ہے کراچی میں بارش کے ہوئی سارا نظام ہی تباہ ہو گیا ناظرین ان مشکلات کے علاوہ لوگوں کو اپنی جانوں سے بھی ہاتھ دھونے پڑے یہاں پہ بہت سے لوگ زخمی بھی ہوئے اور یہاں پہ مختلف بیماریاں جنم لے رہی ہیں ان مشکلات سے جان چھڑانے کے لیے انتظامیہ نے کچھ اقدامات کیے ہیں بہت آئیے یہاں کے مکھی روز جی السلام علیکم آپ کے خیال میں کچھ اقدامات کیے گئے وعلیکم السلام بالکل جی ہم تو یہیں رہتے ہیں اور یہاں پہ ابھی تک پورا پانی بھرا ہے کوئی حل نہیں نکالا گیا اور ابھی تک کوئی دھوپ کا پانی بھرا پڑا ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے سارا پانی ہٹ جائے جی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ہمارے گھر کے مردوں کو نماز کے لیے بھی جانا پڑتا ہے تو گندے پانی سے گزر کر جانا پڑتا ہے جس کی وجہ سے سارے کپڑے خراب ہو جاتے ہیں بارشوں کے باعث بجلی کا نظام بھی گرم گرم ہے اور اس کے علاوہ مچھر اور مکھیاں پیدا ہو رہی ہیں جو کہ مختلف بیماریوں کا سبب